इस्तजाबू लिरब्बिहिम व अक़ामुस्सलात व अम्रुहुम शूरा बैनहुम व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। बाद समदो सलात लायक सद इज़्ज़त व एहतराम व तकरीम हाज़रीन व सामीन, आप लोगों के इल्म के अंदर है कि आज की हमारी जो मजलिस है ये मुहतरम मोहम्मद हमज़ा आपके इसाल सवाब के लिए मुनक्किद की गई है। आप लोग ये बात अच्छी तरह जानते हैं कि हम अहले सुन्नत इस बात के कायल हैं, हमारी जो बुनियादी कुतुब अकायद हैं या बुनियादी कुतुब फ़िक़्ह हैं, उनके अंदर तमाम उलमा, फ़ुक़हा, मुहद्दिसीन, मुतकल्लिमीन बिल इत्तिफ़ाक़ बिल इजमा ये बात कहते हैं कि हम अहले सुन्नत इस बात के कायल हैं कि जो बंदा दुनिया से चला जाता है तो उसके इसाल सवाब के लिए अगर दुआ की जाए या कोई खाना तकसीम किया जाए, सदका किया जाए, तो हम ये अकीदा रखते हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात उस खाने का, उस दुआ का, उस इसाल सवाब का, उस दुआम का, उस सदके का सवाब उस मैयत को अता फरमाते हैं। इस बात के ऊपर सिवाय मुअतज़िला के तमाम अहले सुन्नत मुत्तफ़िक़ हैं, और मुअतज़िला अगर मुत्तफ़िक़ न भी हों उनका कोई एतबार नहीं है। क्यों? अल्लाह ताला फरमाता है सुम्मा जअलनाका अला शरीयतिन मिनल अम्र फत्तबिहा वला तत्तबिहा वल्लज़ीना ला यअलमून। फरमा ए प्यारे हबीब की उम्मत, हमने तुम्हें सिरात मुस्तकीम अता फरमा दिया है, दीन मुस्तहकम कर दिया है, दीन की तरफ तुम्हारी रहनुमाई कर दी है, अब तुमने इस रास्ते के ऊपर चलना है। वला तत्तबिहा वल्लज़ीना ला यअलमून, और उन लोगों के रास्ते के ऊपर नहीं चलना जो अपनी ख्वाहिशात के गुलाम हैं। काजी सनाउल्लाह साहब पानीपती रहमतुल्लाह ताला अलैह आप तफसीर मज़री के अंदर लिखते हैं, फरमाते हैं इससे मुराद आयत करीमा मैंने आप लोगों के सामने पढ़ी। अल्लाह ताला क्या फरमाता है, वल्लज़ीना जाऊ मिन बादिहिम यक़ूलूना रब्बना इग़फ़िर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान, कि बाद में आने वाले दुआ करते हैं। और यक़ूलूना मिन बादिहिम साहिब तफसीर मज़री लिखते हैं इससे मुराद क़यामत तक आने वाले लोग हैं। क्या दुआ करते हैं? यक़ूलूना रब्बना इग़फ़िर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान, ए अल्लाह जो हमसे पहले ईमान की हालत में दुनिया से चले गए, या अल्लाह हम दुआ करते हैं कि या अल्लाह तो उनकी मग़फ़िरत फरमा, उनके दर्जात बुलंद फरमा। तो कुरान की ये नास हो गई कि जो हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला उसका सवाब अता फरमाते हैं, अल्लाह ताला उस दुआ के बदले उस मैयत के दर्जात बुलंद फरमाते हैं। तो हम दुआ करते हैं इस महफिल के अंदर कि अल्लाह ताला उस बच्चे के दर्जात बुलंद फरमाए। दूसरे मकाम के ऊपर अल्लाह ताला फरमाता है वल्लज़ीना इस्तजाबू लिरब्बिहिम व अक़ामुस्सलात व अम्रुहुम शूरा बैनहुम। अल्लाह ताला मोमिनीन की यह सिफत बयान करता है कि जो लोग ईमान लाए तो उनकी यह सिफत है, उनकी यह क्वालिटी है कि वो नमाज अदा करते हैं। व अम्रुहुम शूरा बैनहुम, और उनके जितने भी सियासी मुआशरती मामलात हैं, मुआशी मामलात हैं, तो उन मामलात को वो किस तरह तय करते हैं? शूरा के जरिए तय करते हैं, अपनी राय किसी के ऊपर मुसल्लत नहीं करते, शूराई निज़ाम के तहत, जमहूरी निज़ाम के तहत चलते हैं। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, और अल्लाह ताला की ज़ात पाक उनको जो माल अता करते हैं उस माल में से अल्लाह ताला की राह के अंदर खर्च करते हैं। तो याद रखो मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, ये मोमिनीन की सिफत है कि वो लोग माल खर्च करते हैं। अब सारे रास्ते अल्लाह ताला के हैं, अगर आप मस्जिद के ऊपर खर्च करें ये भी अल्लाह ताला का रास्ता है, मदरसे के ऊपर खर्च करें ये भी अल्लाह ताला का रास्ता है, किसी मस्कीन बच्ची की शादी करवा दें ये भी अल्लाह ताला का रास्ता है, कोई रास्ता पक्का कर दें ये भी अल्लाह ताला का रास्ता है, कहीं रास्ते के अंदर आप पानी की सबील लगवा दें ये भी अल्लाह ताला का रास्ता है। इस रास्ते के ऊपर आप खर्च करने वाले हैं, और अगर कोई शख्स दुनिया से चला जाए उसके इसाले सवाब के लिए आप एहतमाम करें, गरीब मस्कीन लोगों को बुलाएं, खाना खिलाएं, ये भी अल्लाह ताला का रास्ता है। अल्लाह ताला इसका सवाब मैयत को अता फरमाते हैं। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, फरमा उन लोगों की शान ये है कि जो अल्लाह ताला उनको माल अता करते हैं उस माल में से वो अल्लाह ताला की राह के अंदर खर्च करते हैं। सुनन अबू दाऊद शरीफ की रवायत है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास हज़रत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप तशरीफ लाए। आप फरमाने लगे या रसूलल्लाह इन्ना उम्म सादिन मातत, ए अल्लाह ताला के रसूल उम्मे साद दुनिया से चली गई हैं। फ़अय्यु सदक़तिन अफ़ज़ल, ए अल्लाह ताला के रसूल कौन सा सदका है जो उनके लिए अफजल है? आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमा अल मा, पानी का सदका अफजल है। फ़ख़ुफ़िरा बि'रन, फिर एक कुआं को दबाया गया। वक़ाल हाज़िही उम्मे साद, और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ये उम्मे साद के लिए। और ये याद रखो आप लोग कि ये जो हम खाना सामने रख कर ये कहते हैं कि इसका सवाब फलां के लिए, इसकी भी ये दलील बन सकती है। क्यों? कि देखें कुआं को दबाया गया, अब जाहिर सी बात है कि लोग पानी पिएंगे, लोग पानी पिएंगे, तो फरमा हाज़िही उम्मे साद, यानी लोग पानी पिएंगे
تو اس کا ثواب ام سعد کے لیے. تو ہم بھی اسی طرح ہی کرتے ہیں, کھانا سامنے رکھتے ہیں اور کہتے ہیں یا اللہ یہ جو کچھ ہم نے تو عام کیا ہے, انتظام کیا ہے, یہ لوگوں کے لیے, لوگ کھائیں گے, اس کا ثواب اللہ تعالیٰ اس میت کو عطا فرمائے. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, مشکات شریف کی روایت ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس وقت بندہ دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کی حالت کیا ہوتی ہے قبر کے اندر؟ فرمایا کل غریق المتغوث, ڈوبنے والے کی مثال ہوتی ہے, جس طرح کوئی شخص ڈوب رہا, ڈوبنے والے کی مثال. فرمایا پھر وہ قبر کے اندر جا کر انتظار کرتا ہے کہ میرا بھائی, میرا دوست, میرے گھر والے میرے لیے کب دعا کریں گے. فرمایا جس وقت پھر بندہ دنیا کے اندر, یعنی جن لوگوں کا وہ انتظار کرتا ہے, تو جس وقت وہ لوگ ان کے لیے دعا کرتے ہیں, یعنی دوستوں میں سے, گھر والوں میں سے, عزیز رشتہ داروں میں سے جو لوگ ان کے لیے دعا کرتے ہیں, تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ پھر اللہ تعالیٰ اس دعا کے صدقے, اللہ تعالیٰ اس دعا کے صدقے, اس دعا کی وجہ سے مردے کی قبر کے اندر پہاڑوں جتنا نور نازل فرماتے ہیں. اور فرماتے ہیں کہ اس کو اتنی خوشی ملتی ہے کہ جتنی خوشی اس کو نہ دنیا کے اندر پہلے ملے تھی, نہ فرما آخرت کے اندر کبھی بعد میں اس کو یہ خوشی ملے. اتنا خوش ہوتا ہے جس وقت آپ لوگ دعا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ اس مردے کی قبر کے اندر نور نازل فرماتے ہیں. اور مسند احمد کی روایت ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اور اسی روایت کو امام طبرانی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے بھی نقل کیا ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس وقت گھر والے اہتمام کرتے ہیں ایصال ثواب کا, اس کے لیے کوئی طعام پکاتے ہیں, کوئی صدقہ کرتے ہیں, تو فرمایا جبریل امین نورانی طباقوں کے اندر رکھ کر اس میت کو پیش کرتے ہیں کہ تمہارے گھر والوں نے تمہارے لیے تحفہ بھیجا. تو دوستو اس مختصر سے وقت کے اندر یہ مختصر دلائل تھے ایصال ثواب کے. اگر آپ دعا کریں اس کے بھی ہم قائل ہیں, اللہ تعالیٰ میت کو ثواب عطا فرماتے ہیں, اور اگر آپ صدقہ کریں اس صدقے کا ثواب بھی اللہ تعالیٰ عنایت فرماتے ہیں. کتنا ٹائم؟ اچھا, اب آخری بات ایک میں آپ لوگوں سے کرنا چاہتا ہوں, آپ لوگ یہاں پر جمع ہیں. دیکھیں فتنہ اور فساد کا دور ہے, میں آپ لوگوں کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں, آپ لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں. اس فتنے اور فساد کے دور کے اندر دو باتیں اپنے ہاتھ کے اوپر رکھ لیں, ایک بات عقیدے کی اور ایک بات عمل کی. عقیدے کی بات یہ یاد رکھے, علم غیب, حاضر و ناظر, نور بشر, یہ اتنے مشکل ترین مسائل ہیں کہ اچھا بھلا انسان ان کو بھی اس کے اوپر گرفت نہیں ہوتی. یعنی عالم دین کو تو چھوڑیں, عام عوام کو تو چھوڑیں, جو عالم دین ہوتے ہیں اگر صحیح اچھے طریقے سے وہ کتب کے سمندر کے اندر ہوتا لگا کر صحیح مطالعہ نہ کرے, اور صحیح کامل شخص کی اس کے اوپر گرفت نہ ہو, کامل اساتذہ کے قدموں میں بیٹھ کر نہ پڑھا ہو, تو یہ سے مشکل ترین مسائل ہیں کہ ان لوگوں کو بھی گرفت نہیں ہوتی, عوام کی تو کیا بات ہے. تو ایسے میں اس فتنے فساد کے دور کے اندر آپ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ کی ذات مقدس کے متعلق یہ عقیدہ رکھیں کہ کوئی شخص بھی آپ سے پوچھے, آپ اتنی باسوں کے اندر پڑے ہی نہیں, بس یہی کہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جیسا, آپ جیسی شخصیت اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس نے نہ اگلے زمانے کے اندر پیدا کی, نہ اس زمانے کے اندر ہے, اور نہ قیامت تک کوئی دوسرا حضور محمد مصطفیٰ جیسا اس دنیا کے اندر آ سکتا ہے. بس یہ سادی سی بات ہے. اس کے ساتھ عمل کیا ہونا چاہیے؟ عمل یہ ہونا چاہیے کہ دیکھیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس آپ تشریف فرمائیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, ایک شخص آئے سامنے داخل ہوئے ہیں, تو حضور علیہ السلام نے ان کے متعلق فرمایا کہ یہ بندہ جنتی ہے. پھر دوسرے دن پھر آیا, پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ بندہ جنتی ہے. پھر تیسرے دن آیا, پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا یہ بندہ جنتی ہے. اب حضور علیہ السلام کے ایک صحابی بیٹھے ہوئے تھے پاس ہی, ان کا نام حضرت انس ہے یا پھر حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ہیں. یہ روایت مسند احمد کے اندر موجود ہے, اور مسند احمد کے حوالے سے امام ابن کثیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے تفسیر ابن کثیر کے اندر اس حدیث پاک کو نقل کیا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ صحابی اس طرح کہنے لگے, ظاہری سی بات ہے کہ اب یہ لوگ نقل کرتے تھے فاستبقوا الخیرات, نیکیوں کے کاموں کے اندر ایک دوسرے سے آگے بڑھتے تھے, تو یہ سوچنے لگے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس نے جس شخصیت کے متعلق کہا کہ یہ جنتی ہے, تو اب میں جاتا ہوں اس کو چیک کرتا ہوں کہ اس کے پاس کون سا ایسا عمل ہے کہ جس عمل کی وجہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو جنتی قرار دیا. اور اب یہاں پر ایک عقیدے کی بات بھی سمجھ لیں. دیکھیں حضور علیہ السلام نے 3 مرتبہ فرمایا کہ یہ بندہ جنتی ہے, تو یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ آقا علیہ السلام نے کیوں فرمایا, کس طرح فرمایا؟ کیا یہ بندہ پہلے سے جنتی تھا, حضور علیہ السلام نے پھر خبر دی, یا یہ بندہ پہلے سے جنتی نہیں تھا بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے کہنے سے جنتی ہوا؟ اگر آپ یہ کہیں کہ پہلے سے جنتی تھا, حضور نے خبر دی, تو حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ, تو یہ 3 دن میں آپ کے پاس گزاروں گا. انہوں نے کہا رہ جاؤ, کوئی بات نہیں. 3 دن وہ اس کے گھر کے اندر رہے. جب 3 دن ہوئے, یہ کہتے میں راتوں کو اٹھ کر دیکھتا رہا, کیا پتا کون سا عمل کرے, کون سی نماز پڑھے, تہجد کی نماز پڑھے, کچھ نہیں ہوا. جب 3 دن گزر گئے, یہ اسے ہاتھ میں لانے لگے, کہنے لگے یار سچ بات بتاتا ہوں, میرا والد سے جھگڑا کوئی نہیں ہوا, بات اس طرح کہ آقا علیہ السلام نے آپ کی ذات کے متعلق کہا کہ آپ جنتی ہیں, میں دیکھنا چاہتا تھا کہ آپ کا عمل کیا ہے.
اب 3 دن گزر گئے مجھے کچھ بھی نظر نہیں آیا. جس طرح تم صبح کی نماز کے لیے اٹھتے ہو میں بھی اٹھتا ہوں, رات کو اٹھتے ہو آنکھ کھلتی ہے ایک وظیفہ ہے پڑھنے کا, وہ تم بھی پڑھتے ہو میں بھی پڑھتا ہوں, کوئی بڑی بات نہیں ہے, مجھے کچھ بھی نظر نہیں آیا. تو یہ صحابی رسول تھے, یہ بھی کہنے لگے ہاں یار بات تو بالکل یہی ہے کہ اس کے علاوہ تو میرے پاس کچھ نہیں ہے. پھر جس وقت یہ جانے لگے پھر آواز دی ادھر آئیں, ایک بات رہ گئی, ایک بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. وہ کیا؟ فرما میرے دل کے اندر کسی مسلمان کے لیے نفرت نہیں ہے, میرے دل کے اندر کسی مسلمان کے لیے حسد نہیں ہے. تو میرا آپ لوگوں کو پیغام یہ ہے کہ آپ کے اوپر عقیدہ رکھیں کہ حضور محمد مصطفیٰ جیسا اس کائنات کے اندر کوئی نہیں. اور دوسرے آپ کے اوپر آپ کا عمل ہونا چاہیے. عمل کیا ہو کہ کسی مسلمان کے لیے آپ کے دل کے اندر نفرت نہ ہو, کسی مسلمان کے لیے آپ کے دل کے اندر بغض نہ ہو. بس یہ میرا پیغام ہے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. جو اہتمام آپ نے کیا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرما. آخر دعوانا